जाहिद खान साहब, सर आपसे अगर गुफ्तगू का आगाज कर लूं, क्योंकि आज जिन लोगों की मुलाकात हुई, महमूद खान अचकज़ई साहब से आप भी थे, आपकी भी मुलाकात हुई है लीडर ऑफ द ऑपोजिशन से, तो सर थोड़ा सा बताइएगा किन मौज़ूआत पर बातचीत हुई है, क्या मुज़ाकरात के ऊपर इन प्रिंसिपल कोई बात हुई है, जो माहौल था उसको सामने रख के क्या आप ये कह सकते हैं कि मुज़ाकरात का आगाज हो भी सकेगा? बहुत शुक्रिया यस्मीन। मैं तो अलग मेरे मुलाकात हुई थी, क्योंकि महमूद खान साहब से मेरे बहुत पुराने ताल्लुकात में मुबारकबाद के लिए गया था। अच्छा। और जाहिर है कि वो एक मंजी हुए सियासतदान है, उसने जमहूरियत के लिए जदोजहद की, आइन के लिए जदोजहद की, बहुत टफ टाइम भी गुजारा है, सारी चीजें। तो जाहिर है कि मैं जब मिला तो मैंने उनसे बात की, और बात मेरे यही भी बात डिस्कस हुई कि मैंने यही कहा था कि अभी उम्मीद है कि ये जो मुज़ाकरात है ये आगे बढ़ेगा, और हुकूमत के और अपोजिशन के दरमियान अगर आपके पास आपने जिस तरीके से अपोजिशन का रोल अदा कर रहे हो और अपोजिशन लीडर बनी है, और इस तरीके से जो बात हो रही है, अगर ये आगे चलेगा तो उम्मीद है कि मुल्क सही सब चलेगा, और जो रुकावटें हैं मुज़ाकरात में या बातचीत में वो शायद दूर हो जाए। तो उनका भी यही ख्याल था, जो मेरे से बात जितने बात मेरे से और उनकी हुई थी, तो उसमें तो उसका भी ये ख्याल था। और चूंकि हम लोग इकट्ठे रहे, तहरीकों में भी इकट्ठे रहे, हर एक चीज में रहे, तो जाहिर है कि लेकिन एक और जो बात बड़ी कैटेगोरिकली उन्होंने कही है सर, बल्कि पहले भी कही थी, नोटिफिकेशन होने से पहले भी कही थी, अब भी कही है कि नुक्ता आगाज मुज़ाकरात का इमरान खान से मुलाकात है। पहले पीटीआई वाले कहते थे, अब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी कह रहे हैं। सर आपको लगता है कि ये मुलाकात अब कर देनी चाहिए, करवा देनी चाहिए? मुझे मेरे साथ तो खैर ये बात नहीं हुई, मैं ऐसे वो बयान तो नहीं कर सकता हूँ। मेरे साथ तो इससे मौजूद पे बात नहीं हुई। मुझे तो यही हुआ कि हाँ यही है कि हम आइन और कानून के लिए कोशिश करते हैं कि ये मुल्क आइन और कानून और जमहूरियत के जरिए चले। तो जहाँ तक आपने कहा कि हमारे और भी मेंबर्स मिले थे और उनसे ये बात हुई, तो जाहिर है कि देखे ना, वो तो है लीडर द अपोजिशन, लेकिन अपोजिशन बड़ी पार्टी तो पीटीआई है, तो जाहिर है कि फिर हुकूमत इस पे सोचेगी और जरूर मुलाकात कराएगी। अब लेकिन उसके अंदर भी आपने देखा कि उसके बहन जब रात को उसने अडियाला जेल के सामने जो बात की, उन्होंने कहा जो मुज़ाकरात करेगा वो हम में से नहीं होगा। तो ये जो चीजें हैं ये अच्छी सिर्फ नहीं जाती हैं। चले मैं इसकी जाने आती हूँ जी। मैं आखिर एक बात करता हूँ, देखिए पीटीआई में जो मर्जी कोई और बोले, लेकिन जब इमरान खान बात करेगा वो मानी जाएगी, बाकी बातें तो ऐसी ही होगी, उस पर कोई अमल होगा भी नहीं। बिल्कुल ठीक है जी। मैं जरा पंचोता साहब को इसी नुक्ते में शामिल कर लूं, क्योंकि कंफ्यूजन तो वाकई बहुत है। अच्छा, मुज़ाकरात को लेकर पीटीआई के हलकों में तो है ही है, सर वापस आऊंगी तो आपसे पूछूंगी, हुकूमती हलकों में भी बहुत कंफ्यूजन है। लेकिन पंचोता साहब, ऑपोजिशन लीडर इमरान खान साहब के नामजद करदा ऑपोजिशन लीडर जो इस वक्त स्ट्रैटेजी सामने रख रहे हैं, आप लोगों की जो अपेरेंट स्ट्रैटेजी है सर उससे तो बहुत दूर है। तो कैसे क्या है इनका कोइंसाइडिंग पॉइंट, क्या होगा, कहां पर आप लोग एक उसके ऊपर आएंगे? क्योंकि एक तरफ आप लोग कह रहे हैं 8 फरवरी को हर सूरत एहतजाज होगा, पहिया जाम होगा, पूरे मुल्क के हर चौक को डी चौक बनाएंगे। दूसरी तरफ अचकज़ई साहब कहते हैं कि नहीं जी, मुज़ाकरात वाहिद रास्ता है। बहुत शुक्रिया यास्मीन साहब, आपने मौका दिया। देखिए, मुज़ाकरात की बात अल्लामा राजा नासिर साहब ने, अचकज़ई साहब ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के एलामी के अंदर आई, और उसके बाद आप देखेंगे क्या दूसरी तरफ से कोई ऐसा रिस्पॉन्स दिया गया। आपके सामने मामला है कि कल भी रात को हम बैठे रहे सारा दिन, और रात को जिस तरह एक तो मुलाकात नहीं कराएगी, इमरान खान साहब 50 दिन से मुकम्मल आइसोलेशन के अंदर हैं। यानी एक जमात जिससे आप मुज़ाकरात की बात करने की बात कर रहे हैं, वो उसके लीडर जो हैं वो आइसोलेशन के अंदर हैं, उनकी एहलिया वो मेंटली उनको टार्चर किए जा रहे हैं, वो आइसोलेशन के अंदर हैं। ना उनकी फैमिली मिल पा रही, उनकी बहनें मिल पा रही हैं खान साहब की, ना ही बुशरा बीबी की जो फैमिली आती है, भाभी वगैरह या बेटी वगैरह, वो आकर उनसे मिल पा रही हैं। तो ऐसे माहौल के अंदर आप समझते हैं कि क्या मुज़ाकरात के लिए ये संजीदा है? तो फिर अचकज़ई साहब क्यों संजीदा नहीं है? देखिए, अचकज़ई साहब ने या अल्लामा राजा नासिर साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर खड़े होकर ये कहा कि जो पाकिस्तान की सूरत हाल है मौजूदा, उसके अंदर बातचीत से मामला आगे बढ़ाने का मामला है, और हम जमहूरियत को देखें, जमहूरियत को मजबूत करें, तमाम इदारों को अपनी उनकी जुरिसडिक्शन के अंदर भिजवाएं, और पाकिस्तान में कानून और इंसाफ कायम हो। देखिए, 8 फरवरी जो एहतजाज की बात की जाती है कि आप क्यों बात कर रहे हैं या आप क्यों बांट रहे हैं, उधर दूसरी तरफ आप मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, तो 8 फरवरी जो है वो पाकिस्तान की अवाम का मैंडेट लूटा गया है। और अगर कहीं पर बात अचकज़ई साहब के साथ, अल्लामा राजा नासिर साहब के साथ, इनके साथ होती है इनकी, तो क्या हम कहेंगे कि आप मैंडेट लोगों का लूट के बैठे रहें? जो पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं वो जारी रहें, तमाम जेल के अंदर हैं, तो ये तो नहीं हो। जिस अंदाज में आप कह रहे हैं तो जाहिर है कोई नहीं कहेगा कि ऐसा हो, लेकिन सर फिर भी हैविंग सेड दिस, अगर आप मुज़ाकरात के बेस पर आ जाएंगे तो फिर आप लोगों को एक कदम पीछे तो हटना पड़ेगा।
نہیں دیکھیں کیا اور جہاں پر آپ ملاقات کی بھی بات کرتے ہیں، مجھے کچھ حکومتی وزراء کی سٹیٹمنٹ سے یہ بات سمجھ میں آئی ہے کہ آپ لوگ مذاکرات کی میز پر آئیں تو صحیح، ملاقات پر بھی بات ہو جائے گی، اگلے معاملات پر بھی بات ہو جائے گی، آپ لوگ شرط رکھتے ہیں، آپ کہتے ہیں پہلے ملوا دیں پھر مذاکرات سے مشروط نہیں ہوتے. دیکھیں ہمارا لیڈر کون ہے جی، اس قوم کا لیڈر کون ہے، کس کو لوگوں نے ووٹ دیا ہے؟ اب آپ کہیں گے کہ مائنس عمران خان بات ہو تو ادھر نواز شریف صاحب کو تو مائنس آپ نے خود کر دیا، عمران خان تو مائنس نہیں ہوگا. میں یہی تو عرض اگر کروں، کوئی آپ ٹیبل کرنے کی پر کوشش بیٹھ بھی کر ان کرے تک گا تو ایکسس پوری حاصل قوم کریں جو ہے نا. وہ کھڑی ہے ساتھ، وہ نہیں مائنس ہونے دے گی. نہیں، آپ ٹیبل پر بیٹھ کر ان سے ایکسس حاصل کریں نا. میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ ٹیبل کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں نا، فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کر یا گفتگو ہو رہی ہے یا بات چیت ہو رہی ہے یا آفر دی گئی ہے، اس کے اندر کیا پیش رفت ہوئی ہے ان کی طرف سے. جب تحریک تحفظ پاکستان کا قافلہ لاہور کے اندر جاتا ہے تو راستے کے اندر جس طرح گاڑیاں توڑی جاتی ہیں تو یہ آگے سے یہ رسپانس ہے. یا اپوزیشن لیڈران کے اب تک 5 مہینے ہو گئے نوٹیفیکیشن کو ڈیلے کیا گیا، اس کا کوئی لیگل جواز آج تک بتایا گیا کہ کس کے کہنے کے اوپر کیا گیا، آج پھر کیوں کیا گیا؟ وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ عدالت گئے تھے نا، پرانے لیڈر آف دا اپوزیشن کے معاملے کو لے کر، عمر ایوب صاحب کے معاملے کو لے کر آپ عدالت میں تھے. دیکھیں 3 پوائنٹس آپ کے سامنے آئے تھے. ایک تھا کہ عمران خان صاحب سزا یافتہ ہیں، ٹھیک ہے، آج بھی وہ سزا یافتہ ہیں. آج کیا وہ ختم ہو گئے کہ انہوں نے اندر سے اناؤنسمنٹ کیا. دوسرا کہا کہ ریاست مخالف بات کرتے ہیں. آج نون لیگ کے رہنما یہاں بیٹھے ہوئے زید خان صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جمہوریت کے لیے آواز بلند کی ہے، قربانیاں دی ہیں اور وہ کھڑے ہیں اور ہمیں وہ پسند ہیں. تیسری بات انہوں نے کہا جی کہ جو عدالت ہے، عدالت کے اندر گئے ہوں تو اس وجہ سے دیکھیں عدالت کے اندر جا کر درخواست دی گئی تھی، وہاں پر کوئی سٹے نہیں تھا، کوئی حکم امتناع نہیں تھا، وہاں پر کوئی رکاوٹ نہیں تھی. اس درخواست کو واپس لیا گیا، اس کے باوجود نوٹیفیکیشن کل کی لسٹ میں اچکزئی صاحب کا نام ڈالیں گے ملاقاتیوں میں؟ یہ بتا دیں، میں ذرا پھر مندوخیل صاحب کو شامل کرنا چاہوں. کل کی لسٹ جا چکی ہے جس کے اندر پنجاب سے جو ہیں وہ 6 MPs کے نام گئے ہیں. نہیں، انہوں نے ہمیں نہیں رجوع کیا ہم سے کہ آپ میرا نام اس ملاقات کے اندر ڈالیں. خان صاحب سے ملاقات کے لیے لیڈر ہو گئے نوٹیفائی، تو میرا خیال ہے یہ تو رجوع آپ لوگوں کو کر لینا چاہیے. نہیں دیکھیں جس نے جانا ہوتا ہے وہ خود بتا دیتا ہے یا رجوع بھی کر لی جاتا ہے. پہلے بھی اس سے ان کے نام بھجوائے گئے، نیکسٹ بھی بھجوایا جا سکتا ہے، لیکن کل جو گئے ہیں ان کی ملاقات کیوں نہیں کروائے گی؟ بہنوں کی کیوں نہیں کروائے گی؟ میں خود وہاں جب یہ سارا دھاوا بولا گیا، پولیس نے ڈنڈے مار کے گاڑیوں کو توڑا، ہمارے ورکرز کو گرفتار کیا، بہنوں کو گرایا. ملاقات کا تو خیر اب ہر منگل اور جمعرات کی کہانی ہے. میرے دونوں گھٹنوں کے اوپر جو ہے وہ چوٹ لگی، اور یہ ہر منگل کو کیا جاتا ہے. کیا انسانی حقوق کی تنظیمیں یا جتنی یہ پارٹیاں بیٹھی ہیں کیا ان چیزوں کی مذمت کریں گی؟ اگر کسی عورت کے بارے میں ان کے حوالے سے بات کر دی جائے تو فوراً عورت کارڈ آ جاتا ہے. کیا یہ عورتیں نہیں ہیں عمران خان کی بہنیں؟ آپ لوگ مذمت سر کریں گے ایک تو اس رویے کے، لیکن تھوڑا سا سر ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو پولرائزیشن ہے، یہ جو اس وقت ایک ہمیں سیاسی دوریاں دکھائی دے رہی ہیں، تلخیاں ہیں، سر آپ کو لگتا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب جو اب آ گئے ہیں پکچر میں، اس سے کوئی بہتری آئے گی، درجہ حرارت میں کمی آ سکتی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ معاملات ایسے ہی چلیں گے؟ میرے خیال میں ایسے ہی چلے گئے. محمود خان اچکزئی صاحب انتہائی شریف اور جمہوری آدمی ہے. آپ کو پتا ہے کہ پہلے جب یہ TTIP کا بنیاد رکھا تو محمود خان صاحب کا پہلا بیان یہ ہے کہ میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بات کروں گا. اس کے بعد اس بیچارے کو سائیڈ لائن کر دیے. پھر مولانا صاحب کے ساتھ جو انہوں نے پتنگیں اڑانا شروع کر دیے. پھر جب حکومت نے اسپیکر چیمبر میں PTI سے مذاکرات شروع کیے تو مولانا صاحب کو جو ہے نا وہ کوڈے لائن کر دیے. اور دوسری بات یہ کہ محمود خان اچکزئی صاحب کا اچھا بیان ہے، اور یہی بیان اس کو کافی دن تک جو ہے نا وہ اپوزیشن لیڈر رکھ سکتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوگی تب تک مذاکرات نہیں ہوں گے. اسی طرح ہے جیسا سہیل افریدی صاحب وزیر اعلیٰ بنا تھا، اور انہوں نے کہا کہ میں اس وقت تک کابینہ نہیں بناؤں گا جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی ہے. تو پھر کیا ہوا؟ کابینہ ابھی تک نہیں بنی ہے، اس کی ملاقات تو نہیں ہوئی ہے. تو محمود خان اچکزئی صاحب کا فائدہ اسی میں ہے کہ وہ یہی پوائنٹ رکھے کہ جب تک میری ملاقات نہیں کریں گے میں حکومت سے نہیں بیٹھوں گا. اور روز تقریر ہوگی قومی اسمبلی میں، سینٹ میں، اور ٹائے فش اسی میں جا کے اگلے 2.5 سال گزر جائیں گے. پھر نئے الیکشن کی تیاری ہوگا، پھر کون کس کا اتیادی. لیکن یہ بھی یاد رکھے، میرے ساتھ ایک شو میں ترجمان بیٹھے ہوئے تھے، ان کا شفیع اللہ جان صاحب، کہ ہماری بڑی کامیابی ہے کہ 5 مہینے بعد ہم نے اپوزیشن لیڈر خان صاحب کی ہدایت پہ جو محمود خان اچکزئی صاحب تعینات کیا ہم نے منوا لیا. میں نے کہا یہ تو آنے والے دن ثابت کرے گا کہ آپ کی کامیابی تھی یا نون لیگ کی کامیابی تھی کہ محمود خان اچکزئی صاحب کی نوٹیفکیشن جاری کی ہے. یاد رکھیں محمود خان اچکزئی صاحب ماضی میں نون لیگ کا بڑا زبردست اتحادی رہے. جی بڑا اچھا تعلق ہے میاں صاحب سے. جی آج بھی وہ اصول پرست سیاستدان ہے، وہ بات کرے گا بیلنس پہ. لیکن مجھے یہ بات بھی سمجھ میں نہیں آ رہی، محمود خان اچکزئی صاحب جو PTI والے خود سر چھپائے تھے پھر رہتے کہ خان صاحب صبح کچھ کہتے ہیں شام کچھ، وہ کہہ رہے جیل سے لکھوانا میرا کام ہے. تو بابا جیل سے کیا لکھوانا آپ کا کام ہے؟ آئیے بیٹھے. آج بھی ہمارے کیا میں نے شازیہ مری صاحبہ نے الیکشن جو ترمیم تھی اس میں منظور بھی ہو گئی، بل پیش کیے. آپ آئیے قانون سازی میں ہاتھ بٹھائے. آپ کا EVN سسٹم وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے
2.5 साल गुजर गए, देखिए आपके सामने 2 साल गुजर गए और आगे कितने बचे? साल गुजरने के बाद तो अगला साल तो फिर इलेक्शन की तैयारी है, हर MNA MP अपने हल्के में लगा होगा, फिर ये खान वान को भूल जाएंगे सारे, फिर ये अपने चक्रों में लगे होंगे।